حاسى وما كنا له مجرمين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. شرف الجمهور لكي باب نام تجي بڑا مهربان و نهاية رحم کرنے والا ہے. پاک ابو سعد نے سواری کو ہمارے لیے مسخر کیا, بے شک ہم اس پہ قابو پانے والے نہ تھے, بے شک ہم نے اپنے رب کی طرف لوٹ ہو جانا ہے. معزز خواتین حضرات, السلام علیکم. ہم آپ کو بلال ٹریول بس سروس کی طرف سے خوش آمدید کہتے ہیں. ہم لاہور سے راستہ موڑ کے بے دیرہ اسلام آباد کے لیے روانہ ہو چکے ہیں. ہمارے یہ سفر انشاءاللہ 4 گھنٹے 30 منٹ کا ہوگا. حکومت پاکستان کے قوانین کے مطابق بزنس نوشی منع ہے. طبیعت خراب ہونے کی صورت میں گورنمنٹ بیلو سے طلب کیے جا سکتے ہیں. دوران سفر کسی بھی زمین مسافر سے کوئی بھی چیزیں نہ کھائیں. تمام مسافر سے تمام سے اپنا دستی اور قیمتی سامان اپنے حملے رکھے. گم ہونے کی صورت میں کمپنی اور ساتھ میں کاٹنا ہوگا. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کا یہ سفر رام دہ اور خوشگوار گزرے گا. شکریہ.
کی صورت میں کمپنی اسٹاف سے میں ڈالنا ہوگا. فیض آباد جانے والے مسافر جن تماس ہے بس میں تشریف رکھیں. جی نائن کراچی کمی جانے والے مسافر کے لیے پیشے تو سروس موجود ہے. شکریہ, اللہ حافظ. دوسری بس تبدیل کی تھی, کتنے خراب ہوئی اتنے لاہور پھر دوسری آئی پھر دوسری بارہ نہیں بس کی وجہ نہ آ رہی بس کی وجہ نا اچھا بس کی وجہ